ناظرین محترم ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، آج کی ہماری ویڈیو کا موضوع ہے یکساں نصاب تعلیم۔ آج 6-7 ماہ کے طویل عرصے کے بعد ہمدرد شورا کا ماہانہ اجلاس ہوا۔ اس مرتبہ ہمدرد شورا کا عنوان بہت فکر انگیز یکساں نصاب تعلیم پر تھا۔ مقررین میں پاکستان قومی زبان تحریک صدر محترم جمیل بٹی، تنظیم اساتذہ کے صدر پروفیسر اکرام، آکسفورڈ بک کے پبلیشر پرائیویٹ اسکول کے تنظیم کے صدر کاشف ادیب جاودانی تھے۔ آج کی تقریب کے حوالے سے یہ بات بہت خوش آئند ہے کہ اور پاکستان قومی زبان تحریک کے مشن کی کامیابی کے حوالے سے انتہائی حوصلہ افزا ہے کہ آج سارے مقررین نے یکساں نصاب سازی کے لیے اردو ذریعہ تعلیم پر زور دیا ہے۔ تمام پڑھے لکھے سنجیدہ مقررین و شرکاء نے یکساں نصاب اردو ذریعہ تعلیم میں کرنے کے ساتھ او لیول اے لیول کے امتحان بھی ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ سب سے زیادہ لائق تحسین بات یہ ہے کہ او لیول ختم کرنے کا مطالبہ نجی تعلیم اداروں کی تنظیم کے سربراہ نے کیا۔ آج کے اجلاس کے شرکاء کا نفاذ اردو کا پرزور مطالبہ دے کر ہمیں یہ اپنی نفاذ اردو کی منزل اور قریب محسوس ہوئی۔ ہمدرد شورا کی سپیکر محترمہ بشرا رحمان تو ہماری پاکستانی قومی زبان تحریک کے نفاذ اردو کے قافلے کی عظیم رہنما ہیں۔ وہ نفاذ اردو پر بہت سے کالم لکھ چکی ہیں۔ کل پاکستان نفاذ اردو کانفرنس میں بھی انہوں نے شرکت کرنا تھی، لیکن کرونا احتیاط کی وجہ سے ہم ان کی شرکت سے محروم رہے۔ پیارے پاکستانیوں، نفاذ اردو کی آواز ہر جگہ ہر سطح پر بلند کرتے رہو۔ ہمیں اللہ کی ذات سے امید ہے کہ شاید نفاذ اردو فیصلے پر عمل درآمد کا سہرا موجودہ حکومت ہی کے سر سج جائے۔